السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ویوبشر كبيرا محترم ناظرین میں آئی پلس ٹی وی کی جانب سے ایک نیا اور منفرد پروگرام لے کر کے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں یہ پروگرام اللہ سبحانہ و کا اہل ایمان کے خطاب کے عنوان سے ہے رحمان کا اہل ایمان سے خطاب محترم ناظرین قرآن کریم ایک ایسی مقدس کتاب ہے جو لوگوں کے لیے رہنمائی کا باعث ہے قرآن کریم ہدایت ہے قرآن کریم رحمت ہے قرآن کریم شفا ہے قرآن کریم برکت ہے ہر طرح کی خوبی اور ہر طرح کا کمال قرآن کریم کے اندر موجود ہے سر اسراء یا بنی اسرائیل کی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ان نہ کہ یہ جو قرآن کریم ہے یہ سیدھے راستے کی رہنمائی کرتا ہے ایسا راستہ جس میں کوئی کجی نہیں ہے جس میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہے اللہ رب العالمین نے اقوام کا لفظ استعمال کیا اقوام کا سیغہ استعمال کیا یہ سیگا اس میں تفضیل کا سیغہ ہے جس کے بارے میں یہ ہے کہ اس سے بہتر راستہ اس سے بھلا راستہ کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا ان نہ القرآن یہدی رلتی یا اقوام بہترین راستے کی رہنمائی کرتا ہے وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا اور ان مومنوں کو جو نیک عمل کرتے ہیں یہ خوشخبری دیتا ہے کہ اللہ سبحانہ و کے ہاں ان کے لیے بڑا اجر تیار ہے یہ قرآن کریم ہمیں رہنمائی کرتا ہے یہ قرآن کریم ہمارے لیے ہدایت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مکمل قرآن کو ہمارے لیے رحمت کا باعث بنایا اور قرآن کریم ہمارے لیے ہدایت کیسے ہے قرآن کریم کی ہر آیت قرآن کریم کی ہر صورت قرآن کریم کا ہر پارا قرآن کریم کے ہر منزل اللہ سبحانہ وتعالی کی جانب سے ہدایت ہیں قرآن کریم کی ہر آیت چاہے وہ کسی بھی لفظ کے ساتھ شروع ہوئی ہو چاہے وہ کسی بھی سیغہ کے ساتھ شروع ہوئی ہو اپنے آپ میں ایک معنویت رکھتی ہے اپنے آپ میں ایک روحانیت رکھتی ہے وہ آیتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جب ان کی تلاوت کی جاتی ہے تو ایمان والوں کا ایمان بڑھ جاتا ہے وہ آیتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جب ان کی تلاوت کی جاتی ہے تو جو گمراہی میں ہیں ان کو ہدایت کی روشنی نظر آنے لگتی ہے تو اللہ سبحانہ و نے مکمل قرآن کو ایسا بنایا اللہ سبحانہ وتعالی نے مکمل کلام ایسا کیا قرآن کریم کو ایسے کلام میں پیش کیا کہ کی وہ ہم سب کے لیے ہدایت کا اور ہم سب کے لیے رحمت کا ذریعہ بنے محترم ناظرین قرآن کریم جو ہدایت ہے رحمت ہے اللہ رب العالمین نے ساتھ ہی ساتھ اس کے ذریعے سے امت کو پیغام دیا ہے اس کے ذریعے سے انسانوں کو پیغام دیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے ذریعے سے پیغام دینے کے لیے مختلف سیغے استعمال کیے مختلف خطاب استعمال کیا مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے انسانوں سے جب خطاب کیا عمومی طور پر تمام انسانوں سے تو اس کے لیے یا ایو الناس کا سیغہ استعمال کیا یا ایو الناس کا سیگا قرآن کریم میں انیس مرتبہ استعمال ہوا اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پوری انسانیت سے خطاب کیا تو اس کے لیے ایک اور سیگا استعمال کیا یا بنی آدم اے آدم کے بیٹوں جب یا بنی آدم کہا جائے تو اس میں ساری انسانیت شامل ہو جاتی اللہ سبحانہ وتعالی نے یا بنی آدم کا سیغہ پانچ دفعہ استعمال کیا اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے یا اوہل الانسان کا سیغہ استعمال کیا الانسان یہ واحد ہے لیکن اس میں جو الفلام ہے وہ الفلام جنس کے لیے جس کا معنی ہوتا ہے اے انسانیت یعنی پوری دنیا انسانیت کو اللہ سبحانہ وتعالی نے یوہل الانسان کے ذریعے سے خطاب کیا اور یوحل الانسان کا خطاب قرآن کریم میں دو مرتبہ آیا ہوا ہے تو آپ نے دیکھا پوری انسانیت سے خطاب کرنے کے لیے کبھی اللہ تعالی نے یو الناس کہا کبھی اللہ تعالی نے یا بنی آدم کہا کبھی اللہ تعالی نے یوحل الانسان کہا اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں میں سے جو لوگ کفر پر ہیں جو لوگ گمراہ ہیں کافروں سے خطاب کیا اللہ تعالیٰ نے اور کافروں سے خطاب کے لیے دو قسم کے سیگے استعمال کیے ایک یا ایوہ الذین کفروا جو قرآن قریب میں ایک جگہ استعمال ہوا اور اسی طرح سے یا ایوہ الكافرون یہ بھی قرآن قریب میں ایک مرتبہ استعمال ہوا ہے کافروں میں سے ایک مخصوص طبقہ جو امت محمدیہ کی نسبت سے اگر دیکھا جائے امت محمدیہ کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو بنی اسرائیل کا ہے اللہ سبحانہ نمتہ نے کبھی ان کو عمومی طور پر خطاب کیا کبھی ان کو خصوصی طور پر خطاب کیا کبھی یا بنی اسرائیل کہہ کر کے خطاب کیا اور یہ خطاب قرآن قریب میں پانچ مرتبہ یا چار مرتبہ ذکر ہوا کبھی اللہ سبحانہ و نے یا اہل کتاب کہہ کر کے خطاب کیا اور کبھی اللہ سبحانہ و نے یا ایو اللدین اوت الکتاب کہہ کر کے خطاب کیا اور اہل کتاب میں سے بھی اہل کتاب دو جماعتوں کو کہا جاتا ہے یہود اور نصار اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل کتاب میں سے یہود کو بھی خصوصی طور پر قرآن کریم میں خطاب کیا یا ایو الدینہ ہادو کہا اولیا من دون الناس انضام الموت ان کنتم صادقین تو اللہ سبحانہ وتعالی نے بنی اسرائیل کو خصوصی طور پر خطاب کیا اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی قرآن کریم میں خطاب کیا اور خطاب کر کے ان کو چند احکام دیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب خطاب کیا گیا تو اس کے لیے بھی مختلف سیگے استعمال کیے گئے سب سے زیادہ جو سیغہ استعمال کیا گیا وہ یا ایوہ نبی کہا گیا یا ایوہ نبی قرآن کریم میں تیرہ مرتبہ آیا اللہ سبحانہ العالیٰ نے یا ایوہ نبی کہہ کر کے خطاب کیا کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یا ایہر رسول کہہ کر کے بھی خطاب کیا اور اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی اللہ رب العالمین نے یا ایوہ مزمل کہا اور کبھی یا ایوہل کہا یہ سارے خطاب نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے خطاب ہیں اور ان خطابات میں آپ ایک اہم چیز یہ بھی دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ و نے کبھی بھی ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا نام لے کر کے خطاب نہیں کیا کبھی بھی یا محمد نہیں کہا کبھی بھی یا احمد نہیں کہا پورے قرآن قریب میں آپ دیکھیں حالانکہ دیگر انبیاء کرام کو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و نے ان کا نام لے کر کے خطاب کیا یا ابراہیم کہا یا موسیٰ کہا یا عیسیٰ کہا اور بھی جتنے بھی کے نام ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کا نام لے کر کے ذکر کیا ان کو نام لے کر کے خطاب کیا لیکن ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی ان کا نام لے کر کے خطاب نہیں کیا گیا بلکہ ان کی صفات سے خطاب کیا گیا ان کے القاب کو استعمال کیا گیا یا ایوہ النبی کہا گیا یا ایوہ رسول کہا گیا یا ایوہ المزمل کہا گیا یا ایوہ المدسر کہا گیا اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن قریب میں جہاں عمومی طور پر تمام انسانوں سے خطاب کیا عمومی طور پر تمام کفار سے خطاب کیا خصوصی طور پر کافروں میں سے یا اہل الكتاب اور یا بنی اسرائیل کہا وہی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یا ایوہ الذین آمنو کہہ کر کے بھی خطاب کیا اور یہ ایوہ الذین امنو جب اللہ تعالیٰ نے کہا تو یہ خطاب خاص مسلمانوں کو خطاب ہے اور یہ خطاب سب سے زیادہ مرتبہ قرآن کریم میں استعمال ہوا ہے کیونکہ قرآن کریم ہدایت کی کتاب ہے قرآن کریم رحمت کی کتاب ہے اور قرآن کریم کی ہدایت کو حاصل کرنے والے لوگ کون ہوتے ہیں اہل اسلام اور مسلمان جو لوگ بھی ہیں یہ قرآن کریم ویسے تمام لوگوں کے لیے نازل ہوا ہے لیکن خاص طور پر ہدایت کس کو حاصل ہوتی ہے وہ لوگ جو قرآن کریم پر ایمان لاتے ہیں تو جو شخص بھی قرآن کریم پر ایمان لایا اللہ رب العالمین نے اس سے بہت سارے خطاب کیے اور خصوصی خطاب کیا اور اس کے لیے یا ائیوہ الدین آمنو کا سیغہ استعمال کیا اور یہ سیغہ قرآن کریم میں نواسی مرتبہ یعنی ایٹی نائن مرتبہ اللہ رب العالمین نے استعمال کیا اور مومنوں سے خطاب کرتے ہوئے ایک اور سیغہ استعمال ہوا ہے لیکن وہ صرف ایک بار ہوا ہے اور وہ ہے ایوہا المؤمنون جیسا کہ سور نور آیت نمبر اکتیس میں ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ کہ اے مومنوں تم سب اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف پلٹ آؤ اللہ تعالی سے توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ تو ایوہ المؤمنون کا سیغہ صرف ایک مرتبہ استعمال کیا گیا لیکن اس کے علاوہ 89 مرتبہ اللہ رب العالمین نے یا ایوہ الذین آمنو کا سیغہ اہل اسلام کے لئے استعمال کیا ہے ہم اسی سیغے کے تعلق سے اپنے اس پروگرام کو آگے بڑھائیں گے یا ایوہ الذین آمنوں کے سیغے کے ساتھ قرآن کریم میں جتنی بھی آیات ہیں وہ بڑی اہم آیات ہیں تو ان آیات کو میں انشاءاللہ یا ان میں سے بعض آیات کو میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا اور یہ جو آیات ہیں ایٹی نائن آیات ہیں آپ کو بخوبی معلوم ہے کہ اس کو ایک ایپیسوڈ میں نہیں پیش کیا جا سکتا اس کو ایک دو ایپیسوڈ میں بھی نہیں پیش کیا جا سکتا اس کے لیے انشاءاللہ ہم ایک سیریز چلائیں گے اور تقریباً بیس سے پچیس ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے اللہ رب العالمین کا ہم اہل ایمان کے نام ہم اہل اسلام کے نام خصوصی خطاب کیا ہے ہم اس کو جاننے کی کوشش کریں گے یا ایوہ الذین آمنو یہ خطاب جو ہے اور اس خطاب کے تعلق سے جو آیات ہیں ان آیات کو پیش کرنا اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ اللہ رب العالمین نے جو یا ایوہ الذین آمنو کہہ کر کے خطاب کیا اس میں ایک اپنائیت ہے اب آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے سیغہ ندہ استعمال کیا کہا یا ایوہ الذین امنو میں یا یہ جو حرف ندا ہے یہ حرف ندا اس شخص کے لیے استعمال کی جاتی ہے جو دور کہیں پر کھڑا ہوا ہو یا رجل اے آدمی تعال ادھر آؤ جو دور ہو آپ اس کو بلند آواز میں بلاتے ہیں یا بلند آواز میں بلانا اس کے لیے ضروری ہے تو آپ اس کو یا کے ذریعے سے خطاب کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی نے یا الذین امنو میں جو یا کا سیغہ استعمال کیا یا حرف ندا یا جو استعمال کیا بعض اہل علم نے اس کی ایک توجہ یہ بیان کی کہ یا ایوہ الذین آمنو میں جو اہل ایمان ہوتے ہیں وہ گناہوں سے دور ہوتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی مناسبت سے ان کے لیے یا حرف ندا استعمال کیا اور ان کو اس بات کی طرف دعوت دی کہ جیسے آپ گناہوں سے دور ہیں آپ اللہ رب العالمین کا اور تقرب حاصل کریں آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اور اطاعت میں لگ جائیں تاکہ ہر طرح سے آپ گناہوں سے پاک ہو جائیں یا یوہ الدین آمنو میں ایک اپنائیت اور ایک معزز خطاب ناحیے سے بھی ہے کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالی نے ایوہ المؤمنون نہیں کہا بلکہ یا ایوہ الذین آمنوں کہا الذین جو ہے وہ صلہ ہے وہ جوڑتا ہے دو چیزوں کو وہ جوڑتا ہے اسم کو حرف ندا کے ساتھ جوڑتا ہے اور یہ جو الذین جو صلہ ہے بعض اہل علم نے کہا کہ یہ جو صلہ ہے یہ جو رشتہ ہے یہ جو تعلق ہے یہ جو, جو جوڑ ہے یہ جوڑ ایمان کا جوڑ ہے یعنی اللہ رب العالمین نے ہمیں بہترین لفظ اور ایک مشرف اور معزز لفظ ایمان کے ذریعے سے خطاب کرنا چاہا اللہ رب العالمین اگر چاہتا تو یا ایوہ الدین اسلمو بھی کہہ سکتا تھا اگر اللہ رب العالمین چاہتا تو یا ایحل المسلمون بھی کہہ سکتا تھا اور اگر اللہ رب العالمین چاہتا تو یا ایوہل المؤمنون بھی کہہ سکتا تھا لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے یا ایہ الدینہ آ کہا کیونکہ اللّینہ میں جو بات ہے وہ یا ایوہل المؤمنون میں نہیں ہے وہ یا ایوہ المسلمون میں بھی نہیں ہے تو یہ ایک اپنائیت والا خطاب ہے اور ایک معزز خطاب ایک شرف والا خطاب ہے آئیے اس خطاب کے اہمیت کو ہم اس ناحیے سے بھی سمجھیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے آ کر کے کہا اعہد علیہ آپ مجھے کچھ وسیعت کریں تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا کہ اذا سمعت اللہ یقول یا ایوہ الذین آمنوا فارعہا سمعا کہ جب تم اللہ سبحانہ وتعالی کو یا الذین آمنو کہتے ہوئے سنو تو اپنے پورے کان کو اس کی طرف متوجہ کر دو اپنے پورے دل کے ساتھ دماغ کے ساتھ اس قول کی طرف اللہ سبحانہ و کی کے اس کلام کی طرف توجہ کر دو کیوں فَإِنَّهُ خَيْرٌ يَأْمُرُ بِهِ ہی او شر يَنْحَا عَنْهُ کیونکہ اللہ سبحانہ و جب بھی یا الذین آمنو کہہ رہا ہے تو وہ یا تو کوئی خیر کی بات ہوگی جس کا اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اور آپ کو حکم دے رہا ہے او شر ینہا عنہو یا تو وہ کوئی بری بات ہوگی جس سے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو منع کر رہا ہے تو لہذا یا ایوہ الذین آمنو جب بھی تم سنو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اس کی طرف پوری توجہ لگا دو کیوں؟ کیونکہ یا ایوہ الذین آمنو میں اپنائیت والا خطاب ہے اللہ رب العربین نے دیکھے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم محزنون اللدین آمنو وقانویتقن کہ اے لوگوں سنو کہ اللہ کے جو اولیاء ہیں جن کے اوپر کوئی خوف نہیں ہوگا جو غمگین نہیں ہوں گے وہ کون لوگ ہیں آمنوا وكانوا وقانویتقون یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان والے ہیں اور یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالی کا تقوی اختیار کرتے ہیں آپ دیکھیں اس آیت میں اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو جو ایمان والے ہیں الذین آمنوا ان کو کیا کہا کہ یہ اولیاء ہیں یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر یا الذین آمنوں کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب کہ آپ کو اولیاء کے زمرے میں شامل کر رہا ہے آپ کو اللہ سبحانہ و اپنا ولی مان رہا ہے تو جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولیاء کے زمرے میں شامل کر دیا اپنے قریبی لوگوں میں شامل کر دیا اپنے قریبی مخلوق میں مقرب بندوں میں شامل کر لیا تو جو اللہ سبحانہ و کا جو خطاب ہے یا ایو الذین آمنوں کے ساتھ تو لازم ہے کہ ہم اس کی طرف توجہ کریں علّن اولیا اللہ علیہ اللہ اور اللہ صُبح نے انہی کو تقوی شعار بھی کہا تو اللہ نے ایک آیت کے اندر ایمان والوں کو دو باتیں کہیں اولیاء بھی کہا اور تقوی شعار بھی کہا لہذا جب بھی ہم یہ آیت سنیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ فرح سمعک اپنی پوری توجہ اپنا پورا کان اس کلام کی طرف لگا دو اس قول کی طرف لگا دو اور یہاں ہمیں اسنایے سے بھی یا الذین آمنو کی اہمیت سمجھ میں آ رہی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمارا ذکر کیا خصوصی طور پر ذکر کیا جب صحابہ کرام کا اللہ رب العربین نے خصوصی طور پر ذکر کیا تو صحابہ کرام بڑے خوش ہوئے مثال کے طور پر ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبی بن قعب رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ اللہ رب العربین نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں آپ سے قرآن کریم کی تلاوت سنوں تو عبی بن قعب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اللہ حسمانی کیا اللہ نے میرا نام لیا ہے میرا نام لے کر کے کہا ہے کہ عبی بن قعب سے تم قرآن کریم کی تلاوت سنو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سماک اللہ رب العالمین نے تمہارا نام لیا ہے تمہارا نام لے کر کے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ عبی بن قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ قرآن کریم کی تلاوت سنیں جب عبی بن قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا تو ان کے آنکھوں سے زار و قطار آنسو بہنے لگے آپ ایموشنل ہو گئے آپ جذباتی ہو گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پھر انہوں نے قرآن کریم کی آیات تلاوت کی راوی بیان فرماتے ہیں کہ سور بینہ کی آیات ابئی بن قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے سامنے پڑھی لم یق الفن اہل الکتاب و المشرقی نہ منفقی نہ حقیح البینہ تو عبئی بن قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عالم آپ دیکھیں ان کی حالت آپ دیکھیں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کا نام لے کر کے ذکر کیا تو ابئی بن قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کتنی خوشی ہوئی اور کتنا تعجب ہوا اور کتنے آپ جذبے میں آئے کہ آپ کی آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہنے لگے تو جب ہم نے ایمان قبول کیا ہے جب ہم اہل ایمان ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالی اگر یا الذین آمنو کہہ کر کے خطاب کر رہا ہے تو اس کی اہمیت کا احساس ہمارے یہاں ہونا چاہیے محترم ناظرین یا ایوہ الذین آمنو اس کے تعلق سے میں جیسا کہ میں نے ذکر کیا بہت ساری آیات ہیں اور وہ آیات میں انشاءاللہ آپ کے سامنے ترتیب سے ذکر کروں گا یا ایوہ ال لدین میں جو بھی احکام آئیں گے جو بھی عوامر آئیں گے جو بھی نواہی آئیں گے ہمیں ان تمام کی پابندی کرنے کی کوشش کرنی ہے اللہ سبحانہ و تعالی یا ایوہ الذین آمنوں کہہ کر کے اگر کوئی حکم دے رہا ہے تو ہمیں اس حکم کو بجا لانا ہے یا ایوہ الذین آمنوں کہہ کر کے اگر اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں کسی کام سے منع کر رہا ہے تو ہمیں اس کام سے باز رہنا ہے ہمیں اس چیز سے دور رہنا ہے اور یہ یا ایوہ الدین آمنوں کا خطاب جہاں احکام اور عوامر کے لحاظ سے اہم ہے وہی ایک اعتبار سے اس طور پر بھی اہم ہے کہ ہم قرآن کریم سیکھ رہے ہیں قرآن کریم کی آیات کے معانی اور مفاہیم کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں قرآن کریم کی ایک ایک آیت کو سمجھنا اللہ سبحانہ و تعالی کے ہاں بڑی عبادت ہے مثال کے طور پر صحیح مسلم کی روایت ہے عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم اصحاب صفحہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے اور آپ نے کہا يحب ان الى بطحان او الى فیأتی بنا <وینی> نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کون شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ وادی بطحان کی طرف جائے یا وادی عقیق کی طرف جائے اور وہاں سے دو بھاری بھرکم اونٹوں کو لے کر کے آ جائے وہاں پر وادی بطحان میں اور وادی عقیق میں اونٹوں کا بازار لگتا تھا وہاں پر اونٹوں کی خرید و فروخت ہوتی تھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے اور خصوصی طور پر اصحاب صفحہ سے کہا کہ کیا تم یہ پسند کرتے ہو کہ تم ڈیلی بازار جاؤ اور وہاں سے دو فربہ اونٹ دو موٹے اونٹ لے کر کے آؤ صحابہ کرام نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے کون اس بات کو نہیں چاہے گا ہر شخص کے یہاں دنیا کی خواہش ہوتی ہے ہر شخص کے یہاں مال کی خواہش ہوتی ہے اور اونٹ عرب کے یہاں خاص طور پر سب سے قیمتی مالوں میں شمار ہوتا تھا تو ہر شخص کی یہ خواہش ہے کہ وہ ڈیلی جائے اس کو دو کیا ایک اوٹ بھی اگر مل جائے تو وہ اس کو لے کر کے بھی آنے کی کوشش کرے گا اور اس کو بھی لا کر کے وہ اپنی جائیداد بنانے کی کوشش کرے گا اپنے مال کے طور پر استعمال کرنے کی کوشش کرے گا تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کون شخص ہے جو پسند کرتا ہے کہ وادی بطحان اور یہ وادی عقیق جائے اور وہاں سے دو فربہ اونٹوں کو لے کر کے آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سوال کے جواب میں صحابہ کرام نے کہا کہ ہم میں سے ہر شخص چاہتا ہے تو نبی علیہ السلام وسلم نے اس کا بدل صحابہ کرام کو ذکر کیا کہا کہ تم لوگ مسجد جایا کرو اور مسجد جا کر کے یا مسجد میں آ کر کے قرآن کریم کی ایک آیت کو سیکھو قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت کرو قرآن کریم کی ایک آیت کو پڑھو اس کے معنی اور مفہوم کو سمجھو اگر تم قرآن کریم کی ایک آیت پڑھتے ہو تو وہ تمہارے لیے ایک فربہ اونٹ سے زیادہ بہتر ہے اسی طرح نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر دو آیتیں سیکھتے ہو تو تمہارے لیے دو فربہ اونٹوں سے زیادہ بہتر ہیں اگر تین آیتیں سیکھتے ہو تو تمہارے لیے تین فربہ اونٹوں سے زیادہ بہتر ہیں وہ آئداد البل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جتنی آیتیں سیکھو گے اتنے زیادہ اونٹوں سے یہ آیتیں تمہارے لیے بہتر ہوں گی تو یہ ایک علم ہے قرآن کریم کے ایک آیت کو بھی سیکھنا قرآن کریم کی ایک آیت کو بھی سمجھنا ہم سب کے لیے بہتر ہے اور ہم سب کے لیے خیر اور بھلائی کا ذریعہ ہے تو محترم ناظرین یا ایو الدین آمنو میں ہم جہاں ایک طرف اللہ سبحانہ و تعالی کا خطاب سیکھیں گے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں کیا حکم دیا ہے وہ جانیں گے اللہ سبحانہ و تعالی نے کس چیز سے منع کیا ہے وہ جانیں گے وہیں دوسری طرف ہمیں یا ایوہ الدین آمنو پڑھ کر کے یا ایو اللدین آمنو سن کر کے قرآن کریم کی ایک آیت کو سمجھنے کا موقع ملے گا اس کے معنی اور مفہوم کو اپنے دل و دماغ میں بیٹھانے کا موقع ملے گا جو کہ ہمارے لیے ہر طرح سے خیر اور بھلائی کا باعث ہوگا محترم ناظرین ایک آخری چیز آج کے ایپیسوڈ میں میں آپ کے سامنے یہ ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ یا ایو الدین آمنو میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جو آمنو کا لفظ استعمال کیا آمنو وہ ایمان سے مشتق ہے ایمان کس کو کہا جاتا ہے ہمیں یہ بھی جان لینا ضروری ہے کیونکہ یا ایوہ لدین آمنو جب کہا جائے تو مومن کون ہے اہل ایمان کون ہے وہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے ایمان لغت میں تصدیق کو کہا جاتا ہے کسی چیز کو سچ ماننا کسی چیز کا اقرار کرنا قرآن کریم کی زبان میں بھی یا لغوی طور پر بھی ایمان اسی چیز کو کہا جاتا ہے آپ سوری یوسف دیکھیں اللہ سبحانہ و نے فرمایا کہ وہ ان تبی مب ملنا وََکنہ صادقین کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان کو کنویں میں ڈال دیا اور جب وہاں سے واپس آئے ان کے والد یعقوب علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ نے یوسف کو کہاں چھوڑا تو انہوں نے ایک جھوٹا بہانہ بنایا کہ ان کو بھیڑیے نے کھا لیا اور یہ بیان کرنے کے بعد ان لوگوں نے یہ بھی کہا کہ وبا ان تبھی ولوکنہ صادقین کہ اگرچہ ہم سچ بول رہے ہوں پھر بھی آپ ہماری بات ماننے والے نہیں یہاں پر ایمان کا لفظ استعمال کیا جس کا معنی ہوتا ہے تصدیق کرنا کسی کو سچ ماننا کسی کے بات کا اقرار کرنا اسطلاحی طور پر ایمان کس کو کہا جاتا ہے اسطلاحی طور پر ایمان جو ہے وہ تین چیزوں کا مجموعہ ہے اقرار باللسان تصدیق بالجنان عمل بالارکان آپ زبان سے اقرار کریں کہ آپ مومن ہیں آپ زبان سے اقرار کریں کلمہ لا الہ الا اللہ کا اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد رسول اللہ و تصدیق بالجنان اور دل سے بھی آپ اس کو مانیں ایسا نہ ہو کہ صرف زبان سے آپ اقرار کریں اور آپ کا اس میں کوئی مفاد پوشیدہ ہو جیسا کہ منافقین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں زبان سے اقرار کیا کرتے تھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا کرتے تھے لیکن دلی طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو معبود برحق اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول اور نبی ماننے کو تیار نہیں تھے تو تصدیق بالجنان بھی ضروری ہے دل سے تصدیق کرنا یہ بھی ضروری ہے عمل بالارکان، ارکان کے ساتھ عمل کرنا یعنی اعزاء سے عمل کرنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے آپ نماز پڑھیں روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے آپ روزہ رکھیں اللہ و العالیٰ نے حج کرنے کا حکم دیا ہے آپ حج کریں زکاة دینے کا حکم دیا ہے آپ زکوۃ دیں جتنے بھی احکام اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو دیے ہیں جتنا بھی اللہ رب العالمین نے آپ کے اوپر فرض کیا ہے ان تمام چیزوں کو اپنانا اور ان تمام چیزوں پر عمل در آمد کرنا یہ ایمان کا نام ہے تو ایمان تین چیزوں کے مجموعے کو کہا جاتا ہے زبان سے اقرار کرنا دل سے تصدیق کرنا اور اعضاء سے عمل کر کے دکھانا ایمان کی بہت ساری شاخیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمائی ہیں بعض احادیث میں الیمان ابدروں و ستون شعبہ ہے اور بعض احادیث میں الیمان ابید و سبعون شعبہ ہے کہ ایمان کی ساٹھ سے زیادہ شاخیں ہیں اور ایمان کی ستر سے زیادہ شاخیں ہیں اس میں نبی صلی اللہ علیہ صلاۃ نے یہ فرمایا کہ قول لا الہ الا اللہ سب سے بلند جو شاخ ہے وہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے اور سب سے کم تر جو شاخ ہے وہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانا ہے ولاح اوشا بتمد المان اور حیا ایمان کے شاخوں میں سے ایک شاخ ہے تو یا ایوہ الذین آمنو کا جو خطاب ہے کئی ناحیے سے اہم ہے بلاغی ناحیے سے بھی اہم ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے حرف ندا استعمال کیا شرعی ناحیے سے بھی اہم ہے کہ اللہ سبحان العالیٰ نے اللہدین آمنو کہہ کر کے ایمان کے سیگے کے ساتھ ہم سب سے خطاب کیا ہے لہذا یا ایو اللہدین آمن کی اہمیت کو ہم سب کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ شاء آگے کے ایپیسوڈ میں بترتیب میں اللہ رب العالمین نے جن آیتوں میں بھی یا ایل لدینہ آمنو کہا ہے ان آیتوں کو میں ذکر کر کے انشاءاللہ اس کے اندر جو حکم ہے اس کے اندر جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ادب اختیار کرنے کا حکم دیا ہے ان تمام چیزوں کو میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا اس امید کے ساتھ کہ آپ سارے ایپیسوڈ دیکھیں گے اور آپ اسی طرح سے یا ایوہ الذین آ کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالی کا جو خطاب ہے اس خطاب کو جاننے کی کوشش کریں گے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہم سب کے دلوں میں ایمان کو مضبوط فرما دے دیں العالمین تو ہم سب کے دلوں میں قرآن کریم کی محبت کو پیدا فرما دے تاکہ ہم قرآن کریم کی تلاوت کریں اس کو پڑھیں اس میں غور و فکر کریں اور اس پر عمل کریں آمین و دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں